اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اچھے حالات سے بھی انعام دیتے ہیں، ناگوار حالات سے بھی انعام دیتے ہیں، بیماری میں بھی انعام دیتے ہیں کہ بیماری آئی، کہ بیماری رحمت، تندرستی نعمت. حضرت نبی اللہ صاحب فرماتے تھے کہ تندرستی تو نعمت، تو بیماری، بیماری اللہ کی رحمت مسلمان کے لیے، دوسروں کے لیے نہیں. مسلمان نہیں ہے، ایمان کی برکت سے بیماری رحمت، غریبی کی رحمت. ابھی غریب ہو گیا، غریبی کی رحمت، بیماری بھی رحمت. کیوں؟ ایمان کی برکت سے. کہ اللہ غریب میں غریبی کا انعام دیں گے، بیماری میں بیماری کا انعام دیں گے. علی علیہ السلام برسوں بیمار رہے، تو بیماری کوئی آفت تھوڑی ہے. کہ ہوتی ہے آفت، وہ الگ ہے. وہ تو دشمنوں کو دیتے ہیں، وہ تو بہت بیمار رہتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت بیمار رہتے تھے، اور آپ کا بخار ڈبل بخار ہوتا تھا. کسی دو آدمیوں کا بخار ہو تو اس کا کنٹروشن کتنا ہوگا، اتنا پر اکیلے پر ہوتا تھا. یہ حدیثوں میں ہے کہ مجھے تم لوگوں دو کے برابر میرا بخار ہوتا ہے. ہم اپنے دین سے بے خبر ہیں، بڑی مصیبت یہ ہے. اس لیے ہم حالات میں پھنس جاتے ہیں. جو شہد کی مکھی شہد میں پھنس گئی، اور گندی مکھی گندی میں پھنس گئی، بس یہ کیسے حالات ہیں. گندی چھائی میں پھنس گئے، اور برے حالات ہیں گندگی میں پھنس گئے، غفلت میں. یعنی یہ بات صحیح نہیں ہے. حالات اللہ کی طرف رجوع کرانے کے لیے آتے ہیں. جیسے حالات تنگ کر دیے، جب جانور زیادہ سرکشی کرتا ہے تو اسی لگام تنگ کرتے، اور سرکشی کرے تو وہ مار کر دیے. جی ہوتا ہے نا، ایسا اللہ کا دینے جا بات ہے اللہ کی طرف سے کہ ان کا حالات تنگ کر دیا. تو وہ تو ہماری خیر کے لیے ہے. کبھی بھی ڈرنا نہیں چاہیے حالات سے، اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے. کوئی حالات کم دیکھتا ہے، اللہ دیکھتے ہیں، سورج اللہ اگاتے ہیں، وہ چھپاتے ہیں، رات دن وہ اللہ لاتے ہیں، ایسے سارے حالات اللہ لاتے ہیں. نگر حالات آئے ہیں تو اللہ کا رجوع کرو، تو وہ کرو اپنے گناہوں کی معافی دیں گے، تاکہ اللہ تعالیٰ اس کو کھول دے. کہ ہاں جب ہماری دعائیں، ہمارا استغفار اتنا ہو جائے گا جتنا اللہ چاہتے تھے، اس کو کھول دیں گے، ہاں اٹھا لیں گے اپنی قدرت سے. یہ سب معاملہ اللہ سے وابستہ ہے، سمجھ میں آئی بات. اس لیے ہم اپنے کام میں رہے، دنیا میں کیا ہو رہا ہے اس کی دنیا میں رہے، ہمیں کیا کرنا ہے اس میں رہے، تو اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے. جب اللہ خوش ہوں گے تو پھر سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. کسی اپنی دعاؤں میں، اپنے ذکر میں، اپنے عملوں میں رہیں، تاکہ حالات کی وجہ سے ایک تو ہماری حالت خراب ہو رہی ہے، اور پھر عمل چھوٹنے کی وجہ سے آخرت بھی نہیں بن رہی ہے، تو دونوں جہاں کا نقصان ہے، جہاں کا بھی نہیں، مال کا بھی. یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے کہ یہاں کا بھی نقصان ہو رہا ہے، وہاں کا بھی نقصان ہو رہا ہے. ایسا نہ کریں، بلکہ ہم تو یہاں اللہ نے موقع دیا ہے، تو اللہ میں لگے رہے، نمازیں کریں، دعائیں مانگیں، صدقہ کریں. یہاں اپنے عملوں کو اللہ کی مدد کا وسیلہ بناؤ، یہ حکم ہے. یہ حکم ہے کہ اپنے عملوں کو اللہ کی مدد کا وسیلہ بناؤ. جیسے دونوں ویسے پانی کا وسیلہ، ایسے ہی اللہ کی مدد لینے کے لیے اپنے عملوں کو وسیلہ بناؤ. اس لیے اللہ تعالیٰ عمل کرنے کے لیے فرماتے ہیں. جی ہاں، صحابہ نے پوچھا خندق کے موقع پر، یا رسول اللہ بہت سختی ہو رہی ہے ہمارے اوپر، حکم مشرکوں کی بڑی شدت ہے، بہت حالات تنگ ہیں، کیا دعا مانگیں؟ یہ پوچھے تھے کیا دعا مانگے. ہاں یہی طریقہ ہے کہ کیا مانگے اللہ سے، ہماری طرح سے نہیں، کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا، کیا دعا مانگے، حالات بہت تیز ہو گئے ہیں،
فرمایا یہ دعا مانگو اللہم استر عوراتنا وآمن رواتنا, یہ دعا یاد کرو اگر سمجھ اللہ نے دی ہے تو, ورنہ نادانی میں یہ سب جائے گا. اللہم استر عوراتنا وآمن رواتنا, اللہم استر عوراتنا وآمن رواتنا. مجھے نے یہ دعا سکھائی کہ ہم نے یہ دعائیں مانگی, اللہ تعالیٰ نے حالات کھول دیے. ہمارے پاس تو ہر چیز کا علاج ہے, راستہ ہے, کیونکہ ہمارا دین ہدایت کا دین ہے. افواہوں کا دین تھوڑا ہی ہے, اس لیے اپنی سمجھ سے کام لینا چاہیے. جزاك الله.